السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. حضرات محترم، سورہ اسراء کی جسے بنی اسرائیل بھی کہتے ہیں آیات آپ کے سامنے پڑی ہیں، جس میں واقعہ معراج کا، واقعہ اسراء کا ذکر ہے. ہمارا جو برصغیر پاک و ہند کا ماحول ہے، اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صرف معجزاتی زندگی کے پہلوؤں کو سامنے رکھا جاتا ہے، عملی زندگی پر ڈسکس نہیں کیا جاتا، عملی زندگی کو زیر بحث نہیں لایا جاتا. کیوں؟ عملی زندگی تو عمل کرنے کے لیے، تو بس ہم خوش ہوتے ہیں، سبحان اللہ، ماشاءاللہ، نعرہ غوثیہ. ہمارے خطیب صاحب بھی جتنے بھی ہوتے ہیں اکثر موسمی تقریریں یاد کر کے آتے ہیں، تو بات ہوتی ہے، بہت بڑا المیہ ہے ہمارا. کوشش کیا کریں نبی علیہ السلام کی معجزاتی زندگی ہو یا عملی زندگی ہو، دونوں سے سبق اٹھانے کی کوشش کریں. وہ کون سے پہلو ہیں جن کی تطبیق ہم اپنی زندگیوں پر کر سکتے ہیں؟ اسی حوالے سے انشاءاللہ اس جمعے بھی بات ہوگی، آئندہ جمعے بھی اسی پہ بات ہوگی انشاءاللہ. اس جمعے تو میں اس پورے رکوع پہ بات کروں گا، اللہ تعالیٰ نے چاہا انشاءاللہ. آئندہ جمعے صرف اور صرف معراج میں جو نبی علیہ السلام کے لیے مشاہدات ہوئے، آپ نے کون کون سی غیبی چیزوں کا مشاہدہ کیا اور اس سے اس امت کو سبق کیا ملتا ہے، یعنی اس کو امپلیمنٹ کرنا، ان مشاہدات کو اپنی زندگی سے جوڑنا، اس پہ بات ہوگی اللہ تعالیٰ نے چاہا. آج یہ واقعہ معراج کو اس رکوع کے حوالے سے سامنے رکھ دیتا ہوں. جہاں مشاہدات کی بات آئے گی وہاں تفصیل بیان نہیں کروں گا، وہ انشاءاللہ مشاہدات کے عنوان سے آئندہ جمعہ بات ہوگی. تو اسراء اور معراج کے حوالے سے آج جو اس مختصر سی نشست میں میں گفتگو کر سکتا ہوں کروں گا. اللہ کی ذات مجھے، آپ کو، ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو، اپنی سیرت، صورت کو، اپنی صورت، چلن کو اپنا چلن بنانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى. پاک ہے وہ ذات جو اپنے بندے کو رات کے چھوٹے سے حصے میں مسجد حرام سے مسجد اقصی تک لے گیا. معراج کے دو حصے ہیں، ایک زمینی سفر اور ایک آسمانی سفر. زمینی سفر کو اسراء کہا جاتا ہے، آسمانی سفر کو معراج کہا جاتا ہے، اور دونوں سفروں پر ملا کے معراج کا اطلاق کیا جاتا ہے. کبھی دونوں کو اسراء کہہ دیتے ہیں، کبھی دونوں کو معراج کہہ دیتے ہیں.
تو جب میں معراج کی بات کروں گا تو اسراء معراج دونوں ہی شامل ہوں گے اس کے اندر. ہمارے عرف میں بھی جو ہمارا محاورہ ہے اس میں بھی جب ہم معراج کا لفظ بولتے ہیں تو اسراء اس کے اندر شامل ہوتا ہے, ہمارے اردو زبان کا جو اسلوب ادا ہے اس میں. واقع معراج تقریباً 30 صحابہ سے منقول ہے, 30 صحابہ, 3 نہیں 30 صحابہ. احادیث مشہورہ ہیں, احادیث متواترہ ہیں, ٹھیک, اقوال صحابہ ہیں, قرآن کریم کی آیات ہیں. یہ سورہ بنی اسرائیل میں بھی صراحت کے ساتھ, پھر سورہ نجم میں بھی جو 27 سپارے کی سورت, 27 سپارہ نہیں 26, قال فما خطبكم, میں 27 ہو گیا, لا الہ الا اللہ. اسراء کا انکار کفر ہے, معراج کا انکار بدعت اور گمراہی ہے. احتیاطاً وہاں کفر کا فتویٰ نہیں لگتا. نبی علیہ السلام کو جو معراج ہوئی جسم اور روح دونوں کے ساتھ ہوئی, صرف جسمانی معراج نہیں کہ روح یہاں ہو, صرف روحانی معراج نہیں کہ جسم یہاں ہو, جسم اور روح سمیت ہوئی. عبد جسم روح کے مجموعے کو کہتے ہیں, اس لیے عبد استعمال ہوا ہے اس میں. جسمانی روحانی جسم اور روح دونوں کے ساتھ معراج اور حالت بیداری میں ہوئی, خواب میں نہیں ہوئی. یہ دونوں تینوں چیزوں کو یاد رکھیے, نبی علیہ السلام کو معراج اسی جسم کے ساتھ, روح کے ساتھ, حالت بیداری میں. آپ بنفس سے نفیس اٹھا کے لے جائے گئے ہیں اللہ کی طرف سے بیت المقدس, اس کے بعد آسمانوں کا سفر ہوا. یہ ہے معراج کی حقیقت. پھر اس کی ابتدا بھی اللہ نے سبحان سے کی ہے, سبحان الذی اسرا بعبدہ. سبحان کا لفظ عربی زبان میں ایک تو غلط فہمی دور کرنے کے لیے آتا ہے, کسی کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہوتی ہے, ٹھیک ہے, اس کو دور کرنے کے لیے آتا ہے, اور چھوٹی بات کے لیے نہیں آتا, بہت عظیم الشان معاملے کے حوالے سے سبحان کا لفظ استعمال ہوتا ہے. سبحان اللہ عما یشرکون, سبحان اللہ عما یصفون, اللہ کے بارے میں تم جو باتیں بناتی ہو, اللہ اس سے پاک ہے, اللہ تمہارے شرک سے بیزار اور پاک ہے. بہت محتم بشان چیزوں کے لیے سبحان کا لفظ استعمال ہوتا ہے, جہاں غلط فہمی بھی دور کی جاتی ہے, شرک کی غلط فہمی دور کرنے کے لیے, اللہ پہ جھوٹ باندھنا کا جو ہے اس کو دور کرنے کے لیے. اور یہاں بھی غلط فہمی کیا تھی, مشرکین مکہ نے تالیاں بجائیں, بعض جو ابھی بھی مسلمان ہوئے تو جو ابھی زیر تربیت نہیں آئے تھے صحیح طرح, ان کے ایمان بھی ڈگمگانے لگے, حالانکہ نبی علیہ السلام نے ان کے سوالات کے جواب بھی دے دیے, جو ان کا قافلہ راستے میں تھا اس کے بارے میں بھی بتا دیے, جو اس کا ان کا جانور گھوما تھا وہ اب گھوما تھا, جو جانور تل جانور گھوما تھا اس کے بارے میں بھی بتا دیا, بیت المقدس کی نشانیاں بھی بتا دی, آگے بات آ رہی ہے انشاءاللہ, پھر بھی وہ نہیں مان رہے تھے. اس پر اللہ نے کہا سبحان الذی اسرا بعبدہ, کیوں اب نہ ماننا کیا تھا, اب نہ ماننا رسول کی تکذیب سے بھی بڑھ کر دراصل اللہ کی قدرت کا انکار تھا. رسول کی تکذیب تو بھائی بعد میں ہے, اللہ کی قدرت کا انکار پہلے ہے. تمام تر نشانیوں کے باوجود نہ ماننا رسول کی تکذیب سے بھی بڑھ کر دراصل یہ اللہ کی قدرت کا انکار تھا. تو اللہ کی قدرت کا انکار ہوا, رسول کو جھٹلایا گیا, ابتدا کی سبحان الذی اسرا بعبدہ, اللہ نے سب سے پہلے اپنی ذات کو پاک کیا, نبی سے بھی پہلے اپنی ذات کو پاک کیا. اللہ کو اپنی عظمت, اپنی ہیبت, اپنی سچائی اور صداقت, اپنی جلالت اتنی عظیم ہے, نبی سے پہلے اپنی پاکی بیان کی. سبحان الذی, پاک ہے وہ ذات, ہر عاجزی سے پاک, ہر کمی سے پاک,
ہر حد بندی سے بالاتر ہے. تم کہہ رہے ہو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ نبی پل بھر میں لمحہ بھر میں مسجد اقصی چلے گئے؟ تم یہ کیسے کہہ سکتے ہو؟ کیا یہ اللہ کی قدرت سے بعید ہے؟ لا الہ الا اللہ. تو سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے اپنی ذات کا دفاع کیا ہے. یہاں معراج کا واقعہ بیان کرتے ہوئے سب سے پہلے اللہ نے اپنی ذات کا دفاع کیا ہے, اپنی ذات کی تنزیہ پاکی بیان کی ہے. سبحان الذی اسری بعبدہ. تمہیں حیرت ہو رہی ہے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ نبی پل بھر میں چلے جائیں؟ تو کیا اللہ کی قدرت سے ممکن نہیں؟ کیا تم نے اللہ کی قدرت کو محدود کر دیا ہے؟ تو سبحان الذی اسری بعبدہ, اللہ ہر کمی سے پاک ہے, ہر عاجزی سے پاک ہے, ہر حد بندی سے بالا تر ہے. تم جن فزیکل لاس کے پیچھے پڑے ہوئے ہو, تمہارے جو عقلی پیمانے ہیں, یہ عقل بھی اللہ کی دین ہے, یہ فزیکل لاس بھی دراصل خدا کے بنائے ہوئے ہیں, تمہارے بنائے ہوئے. جب چاہتا ہے اللہ فزیکل لا توڑ دیتا ہے, جب چاہتا ہے اللہ طبی قوانین کے خلاف کرتا ہے. یہ تمام معجزات فزیکل لا کے خلاف ہوتے ہیں. جادو فزیکل لا کے خلاف نہیں ہوتا, معجزہ عادت کے خلاف ہوتا ہے, جادو عادت کے خلاف نہیں ہوتا. جادو کے اندر اسباب اپنائے جاتے ہیں, ٹوٹکے کیے جاتے ہیں, گھیرے میں لایا جاتا ہے, اور اس کے اندر بندے کی نیچر چینج نہیں ہوتی. آپ جادو سے کسی انسان کو جا کے بندر بنا دیں, ایسا نہیں ہو سکتا. معجزہ معجزہ ہوتا ہے. اللہ نے نبی کے ہاتھ پر معجزہ ظاہر کر دیا نا, چاند دو ٹکڑے ہو گیا. یہ عادت کے خلاف فزیکل لا ٹوٹتا ہے. یہاں سمندر کا پھٹ جانا, رک جانا, موسیٰ کا پار لگ جانا اور فرعون کا غرق ہو جانا, یہ طبی قانون کے خلاف ہے. اس لیے معجزات جو انبیاء کے منکرین ہیں, اس کے صف اول میں آپ کے ایک عد مشہور شخصیات بھی ہیں, تباہی پھیلائی ہے ان لوگوں نے. جہاں معجزات کی بات آتی ہے وہ اپنے نیچرل لا کے, فزیکل لا کے پیچھے پڑ جاتے ہیں. یعنی اللہ تعالیٰ کو انہوں نے فزیکل لا میں محدود کر دیا اللہ کی قدرت کو. کسی نے اللہ کی قدرت کو عقلی پیمانوں کے اندر محدود کر دیا. معتزلہ ایک گروہ گزرا ہے, ان کے اپنے عقلی پیمانے تھے, وہ کتاب و سنت کو عقلی پیمانوں کے اوپر, عقلی پیمانہ ان کے لیے کسوٹی تھا, کتاب و سنت کو اس پر اس کسوٹی پہ رکھتے تھے. کتاب و سنت کی جو باتیں اس کسوٹی پہ پوری اترتی تھی مان لیتے تھے, کتاب و سنت کی جو باتیں اس کسوٹی پہ پوری نہیں اترتی تھی تو قرآن کا تو انکار نہیں کر سکتے تھے. تو حدیث میں ان کے دو کام تھے, قرآن کا انکار نہیں کر سکتے تھے, لہذا وہ قرآن کے اندر تفسیر کے نام سے تحریف کرتے تھے, تباہی پھیلاتے تھے. نہیں, اس کا مطلب یہ ہے. وہ جو مطلب ہوتا تھا وہ صحابہ کا مطلب نہیں ہوتا تھا. قرآن کا جو آپ مطلب بیان کریں گے نا, اس مطلب کو صحابہ کی سمجھ سے ملنا چاہیے. اگر میرے اور آپ کی قرآن فہمی صحابہ کی قرآن فہمی سے میل نہیں کھاتی تو وہ قرآن فہمی مردود ہے, ملعون ہے. ہمارا ایک اتصال ہے, دین فہمی کا اتصال ہے. وہ دین فہمی نیچے سے اوپر تک جڑی ہوئی ہے. آپ اپنی عدالتوں کے پریسیڈنٹس کے خلاف نہیں جا سکتے. ہم نبی کے پریسیڈنٹ کے خلاف چلے جائیں, ہم صحابہ کے پریسیڈنٹس کے خلاف چلے جائیں, ایک کمزور انسان پریسیڈنٹ بنا لیتا ہے تو اگلا کانپتا ہے. اس پریسیڈنٹ کی خلاف ورزی کرتے ہوئے اس کی ٹانگیں کانپتی ہیں. آپ اس کو معیار بنا کے پیش کرتے ہیں. اس سے کہیں بڑھ کر معیار صحابہ کا ہے. دنیا میں ہمیں یہ قانون نظر آتے ہیں, جب دین کی بات ہوتی ہے, نہیں میں نے جو سمجھا ہے وہ یہ ہے. ہر نتھو پھتو آئین اٹھا کے یہ کہہ سکتا ہے کہ آئین کے اس آرٹیکل کو میں نے یوں سمجھا ہے؟ جوڈیشل ریویو کا حق کس کو حاصل ہے؟ ہر نتھو پھتو کو حاصل نہیں. نتھو پھتو تو کیا بھائی, جو قانون کے بادشاہ ہوتے ہیں ان کو بھی حاصل نہیں ہوتا. جو صرف کرسی پہ بیٹھا ہوتا ہے اسے ہوتا ہے. چاہے وہ کرسی پر بیٹھا ہوا
کمزور ہو کرسی پر نہ بیٹھنے والے کے مقابلے میں، پھر بھی کرسی پر بیٹھنے والے کے لیے جوڈیشل ریویو کا حق حاصل ہے، کیوں؟ قانون بن چکا. اور یہاں دین اتنا یتیم آ گیا کہ ایک صحابہ کی سمجھ ہے اور ایک 1400 سال بعد ایک اٹھ کے بندہ کہتا جی میں نے یوں سمجھا ہے، اور اس کے سامنے صحابہ کی نہیں میں نے یوں سمجھا ہے، وہ صحابہ کی پوری سمجھ کو درمیان سے نکال دیتا ہے، 1400 سال کا ایریا نکال دیتا ہے درمیان سے. ہم نے قرآن کو کھیل اور مذاق بنا لیا ہے. اگر قرآن اور کھیل اس طرح مذاق بنتا نا، خدا کی قسم قرآن یہودیت اور عیسائیت سے پہلے ختم ہو چکا ہوتا. لیکن اللہ نے قرآن کی ذمہ داری اٹھائی ہوئی ہے، اور قرآن کی سمجھ کا ایک اتصال ہے جو نبی کے شاگردوں کے ذریعے شروع ہوا اور قیامت تک چلتا چلا جائے گا، یہ ٹوٹے گا نہیں. حدیث متصل کہتے ہیں وہ حدیث جس کی چین حضور سے ملی ہو، حدیث منقطع وہ چین درمیان میں ٹوٹ گئی اور راوی کہیں سکپ ہوا ہوتا، یہ تو ہمیں پتا. ارے بھائی حدیث کا اگر یہ وزن ہے تو حدیث کی سمجھ کا کتنا وزن ہوگا؟ حدیث کس کے لیے؟ سمجھ کے لیے. اگر حدیث کا یہ وزن ہے کہ درمیان سے راوی سکپ ہو جائے تو وہ منقطع ہوتی ہے وہ روایت، اس کا درجہ خراب ہو جاتا ہے، تو بتائیں پھر جو حدیث کی سمجھ ہے اس کا اتصال ہونا ضروری نہیں؟ اگر وہ اس سمجھ کے اندر توڑ آ جائے، شگاف آ جائے، خلا آ جائے، اور وہ میری اور آپ کی سمجھ صحابہ کی سمجھ سے میل نہ کھائے، وہ سمجھ قبول ہوگی کہ مردود ہوگی؟ وہ مردود ہوگی. معتزلہ کو یہاں غلط فہمی لگی، انہوں نے اپنے عقلی پیمانے سامنے رکھ لیے. عقلی پیمانوں کو سامنے رکھتے ہوئے انہوں نے قرآن و سنت کو اس کے اوپر پیش کر دیا، عقل پہ جو پوری اتر آئی ان کو مان لیا. بھائی یہ فلسفی آج کی تو نہیں ہے نا، سقراط بکرات تو پہلے کے ہیں، فلسفہ تو نبی علیہ السلام سے پہلے کا ہے، تو عقلی پیمانے تھے. تو جو عقلی پیمانوں پر چیز اترتی تھی بلا تکلف قبول کرتے تھے، جو اترتی نہیں تھی قرآن کے اندر تاویل کرتے تھے، تاویل کے نام سے قرآن کے معنی کو بگاڑتے تھے، اور صحابہ صاف انکار کر دیتے تھے کہ تم جو معنی بیان کرتے ہو ہم اس معنی سے واقف نہیں ہیں، کیونکہ اللہ کے نبی کا ارشاد ہے قد تربتکم علی البیضاء، میرے امتیوں میں تمہیں ایک چمکتی دمکتی شہرہ پہ چھوڑ کے جا رہا ہوں، لیلہا کنہارہا. یہ جو دین کی شارہ ایسی چمکتی دمکتی ہے، اس کے دن بھی اس کے راتیں بھی اس کے دن کی طرح روشن تر ہیں. لا یزیغ عنہا بعدی لا یزیغ عنہا بعدی الا ہالک. اب گمراہ وہی ہوگا جس نے زبردستی گمراہ ہونا ہے، ورنہ گمراہی کی گنجائش چھوڑ کے نہیں جا رہا. میں دین کو اتنا صاف واضح تمہارے ہاتھ میں دے کے جا رہا ہوں. اور آج 1400 سال ہم کہتے نہیں میری سمجھ. معتزلہ 1400 سال 1300 سال پہلے بھی تھے، معتزلہ آج بھی ہے. آج کے معتزلہ کو دیکھنا ہو تو ایک ہی نشانی بتاتا ہوں، میں نے جو سمجھا، اور جو میں نے جو سمجھا اس کی تار اوپر سے نہیں ملتی. ان کے نزدیک عورتوں سے مصافحہ بھی جائز، ان کے نزدیک رمضان کے روزے کھانا بھی جائز، ان کے نزدیک دو لڑکے لڑکی دو بیٹھے ہوں نکاح ہو جاتا ہے، گواہوں کی بھی ضرورت نہیں، وہ دین کو وقت کے تقاضوں کے مطابق موڑتے ہی چلے جاتے ہیں، وہ ناک کی موم سے زیادہ موڑتے چلے جاتے ہیں اس کو. نہیں بھائی نہیں، غلط بات. ایک تو معتزلوں کا عقلی پیمانہ تھا، اور ایک نیچرسٹ جو آج کے ہیں برصغیر کے اندر یہ آئے ہیں نیچرسٹ. معتزلہ عقلی پیمانوں کو سامنے رکھتے تھے، تو معتزلہ عقلی پیمانوں کو سامنے رکھ کر قرآن کی آیت میں تاویل کرتے تھے، آیت کا انکار نہیں کر سکتے تھے، حدیث کا انکار بھی کرتے تھے تاویل بھی کرتے تھے، تو اپنی کسوٹی کے مطابق بناتے تھے. تو جو نیچرسٹ ہیں ان سے بھی قرآن کا انکار ہو نہیں سکتا، تو وہ تاویلات کرتے ہیں. یہ نیچرسٹ معجزات انبیاء کے منکر ہیں. جس طرح معتزلہ نے پیمانہ عقل کو بنا لیا، نیچرسٹ نے یہی پیمانہ فزیکل لا کو بنا لیا. جو بات فزیکل لا کے خلاف چلی جائے اس کے پیچھے پڑ گئے، کہا نہیں یہ درست نہیں ہے. جیسے آپ غیر شعوری طور پر ہمارے مسلمانوں کو بھی دیکھتے ہیں، جب کوئی زلزلہ آتا ہے تو صرف اس کی سائنٹیفک توجیہ کی جاتی ہے، یہ جو خدائی عذابات زلزلے کی وجہ سے آتے ہیں اس کی مخالفت کی جاتی ہے. یہ بھی نیچرزم کا ایک پہلو ہے. سائنٹیفک توجیہ کا کوئی انکار نہیں ہے، لیکن خدا کا کوئی بھی کام بغیر ریزن کے نہیں ہوتا. یہ پھر کبھی انشاءاللہ اس پہ بات کریں گے تفصیلا. تو جو نیچرسٹ ہوتے ہیں نیچر کو پیمانہ بنا لیتے ہیں،
سمندر کا پھٹنا، چاند کا دو ٹکڑے ہونا، اسی طرح معراج میں اس طرح چلے جانا جسم روح کے ساتھ، وہ اس کے منکر ہیں۔ اب چونکہ شناختی کارڈ میں مسلمان ہیں تو لہذا پھر وہ تاویل کے نہیں مطلب یہ، نہیں مطلب یہ، وہ مطلب کر کے پورے دین کا، قرآن کی آیات کا، احادیث کا جو بے ساختہ مفہوم ہے اس پہ تباہی پھیلا دیتے ہیں، اس کو توڑ کے رکھ دیتے ہیں۔ صحابہ کا اعلان ہے تم جو معنی بیان کرتے ہو ہم اس سے نہ واقف ہیں۔ تو یہاں سبحان کہا، ان اس ایک سبحان سے اللہ تعالیٰ نے ان تمام لوگوں پہ، چاہے وہ نیچرسٹ ہوں، چاہے وہ معتزلہ ہوں، چاہے وہ آج کے معتزلہ ہوں، سب پہ قلم پھیر دیا۔ تم نے جو حد بندیاں قائم کی ہوئی ہیں، تمہارے جو عقلی پیمانے ہیں یہ اپنی جیب میں رکھو، اللہ تمہارے ان عقلی پیمانوں سے بالا تر ہے، اللہ تمہارے ان فزیکل لاس سے بالا تر ہے، اور یہ فزیکل لاس بھی تمہارے نہیں، خود اللہ کے بنائے ہوئے ہیں۔ اسی اللہ نے آگ بنائی، اس اللہ نے چاہا تو آگ کو ٹھنڈا کر دیا، صرف ٹھنڈا نہیں کر دیا، سلامہ بھی کر دیا۔ اسی اللہ نے سمندر کو ڈبونے کی طاقت دی، اور جب اللہ نے چاہا تو سمندر ڈبو نہیں سکا، رک گیا۔ اسی اللہ نے قانون بنایا، میاں بیوی کے ملاپ سے، مرد و زن کے ملاپ سے بچے کی پیدائش ہوتی ہے، اسی اللہ نے اس قانون کو توڑ دیا، آدم کو بغیر ماں باپ کے پیدا کیا، عیسیٰ علیہ السلام کو بغیر باپ کے پیدا کیا۔ یہ اللہ ہے، یہ ہے سبحان، لفظ سمجھیں، یہ ہے سبحان۔ اور گرامر کے اعتبار سے سبحان الذی، سبحو سبحانن، سبحو یعنی تسبیحن، ارے اللہ کی پاکی بیان کرتے رہا کرو جس طرح پاکی بیان کرنے کا حق ہے۔ یہ ہے گرامیٹیکل ترجمہ سبحان، سبحو تسبیحن، اللہ کی پاکی بیان کرتے رہا کرو، یہ امر دوام کے لیے ہے، کرتے رہا کرو، کیسے؟ جس طرح پاکی بیان کرنے کا حق ہے۔ ما قدر اللہ حق قدری، لوگوں نے اللہ کی یوں قدر نہیں کی جس طرح قدر کرنے کا حق تھا۔ سبحان الذی، لا الہ الا اللہ، یہ ہے سبحان۔ آگے چلتے ہیں، الذی اسرا بعبدی، جب ان لوگوں نے انکار کیا کہ نہیں یہ کیسے ہو سکتا ہے، تو اللہ نے سب سے پہلے اپنی ذات کی پاکی بیان کر دی، سبحان الذی، اس کے فوراً بعد اپنے نبی کی تصدیق کر دی کہ میرے نبی نے یہ تمہارے سامنے بات کی ہے کہ مجھے اللہ لے گیا بیت المقدس، اس کے بعد سات آسمانوں پہ سدرۃ المنتہا تک الا ما شاء اللہ، تو میرے نبی نے جھوٹ نہیں بولا، سچ فرمایا، میرا نبی خود نہیں گیا، میں لے گیا ہوں، خود گیا ہوتا تم بات کرتے، میرا نبی خود نہیں گیا نہ خود جا سکتا ہے، اسرا میں لے گیا ہوں، وہ ذات جو اپنے بندے کو لے گئی۔ تو اپنی تنزیہ بیان کرنے کے بعد اللہ نے اپنے نبی کی تصدیق کر دی، دو باتیں ہو گئیں۔ اب تصدیق کے بعد بھی کوئی نہ مانے تو پھر تنبیہ بھی کر دی، انہ ہو السمیع البصیر، وہ دیکھ رہا ہے، سن رہا ہے، تمہاری ہر ہر حرکت سے واقف ہے، باز آ جاؤ ورنہ تمہاری خیر نہیں ہے۔ یہ ہے انہ ہو السمیع البصیر، ایک مطلب انہ ہو السمیع البصیر۔ دوسرا، اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو لے گیا، لے جانے سے اللہ کے نبی سمیع و بصیر نہیں بنے، یہ صفت اللہ ہی کے پاس ہے، وہی سمیع و بصیر ہے، کوئی اور نہیں۔ تیسرا، انہ ہو السمیع البصیر، لا الہ الا اللہ، اللہ سمیع و بصیر، اللہ دیکھتا ہے، سنتا ہے، اللہ کو پتہ ہے اس عظیم الشان معاملے کے لیے کہ یہ امتیاز کس نبی کو دینا ہے، اللہ کو پتہ تھا میں نے کس نبی کو دینا ہے، اللہ نے اپنے علم کی بنیاد پر محمد رسول اللہ کو اس کے لیے چن لیا۔ انہ ہو السمیع البصیر، لا الہ الا اللہ۔ تو سبحان الذی اسرا بعبدی، پاک ہے وہ ذات جو لے گیا اپنے بندے کو، اسرا بعبدی، اور یہاں بندہ کہا، جاہلوں کے نزدیک بندہ بڑی پستی کی چیز ہوتی ہے، نعوذ باللہ، اچھا بندہ، اور اللہ کے ہاں یہ اشرف الاوصاف ہے، اکمل الاوصاف ہے، بندے کی سب سے بڑی صفت ہی بندہ ہونا ہے۔ جیسے گزشتہ جمعے بھی آپ سن چکے ہیں، تبارک الذی نزل الفرقان علی عبدی،
بہت عالیشان ہے وہ ذات جس نے فرقان جیسی کتاب اپنے بندے پہ نازل کی. وَإِن كُنتُم فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ, اگر ہم نے اپنے بندے پر جو نازل کیا شک ہے تو ذرا سورت تو بنا کے لے آؤ. عبد کے اندر پیار ہے, عبد کے اندر پیار ہے, پھر عبد کے اندر خصوصیت کا اظہار ہے کہ میرا نبی ہی اس کا مستحق ہے. پھر عبد سے مراد کاملیت ہے کہ میرا عبد بندگی کے اس مقام پر ہے جہاں تک کوئی بندہ پہنچ نہیں سکا. اسرا بعبدی, اور لے گیا رات کے تھوڑے سے حصے میں. اسرا عربی میں کہتے ہیں رات میں چلنا, لیکن جب با لگ جائے اسرا بعبدی, یہ با تعدیہ کہتے ہیں. چونکہ آپ لوگوں کو گرامر کا پتہ نہیں ہوتا تو پھر میرے اوپر بوجھ بنتا ہے میں گرامر کیا بیان کروں, لیکن چونکہ یہ ساری سوشل میڈیا پہ بھی جاتی ہے, اہل علم بھی سنتے, تو میں ان کے لیے بھی بیان کر دیتا ہوں, اگرچہ یہ گرامر کی چھوٹی باتیں. اب رات میں چلنا, تو با لگ گیا تو رات میں لے جانا. اب اس کا ترجمہ رات میں چلنا نہیں ہوگا, رات میں لے جانا ہوگا. تو رات میں لے گئے, تو کبھی کبھی صرف لے جانے کے معنی میں بھی اسرا استعمال ہو جاتا ہے. تو آگے لیلن کا کہا, یہ نہ سمجھنا دن کو لے گیا ہوں, رات ہی میں لے گیا ہوں. اسرا بعبدی, لیلہ تاکید کے لیے آ گیا, لیلہ صراحت کے لیے آ گیا, یا لیلہ تجرید ہے. ایک علم بلاغت ہمارا علم ہے گرامیٹیکل عربی کا, اس کے اندر ایک تجرید ہوتی. تجرید کا مطلب یہ ہوتا ہے دو معنی آ جائیں, تکرار آ جائیں, تو ایک معنی میں سے اس معنی کو سکپ کر دیتے ہیں. اسرا رات میں لے جانا تو لیلن رات میں لے جانا, تکرار آ گیا تو اب اسرا کا مطلب صرف لے جانا ہوگا کیونکہ آگے رات آ رہا ہے, تو کہا رات میں لے جانا, کیوں رات کا لفظ آ چکا ہے. اور ہمارے اردو ترجمے میں اسی تجریدی معنی کا خیال کیا جاتا ہے, ورنہ اردو معنی بنتا ہی نہیں ہے. کیوں, ہر زبان کا اپنا اسلوب ہوتا ہے. وہ ذات پاک ہے جو رات میں لے گئی اپنے بندے کو, رات میں ترجمہ بنتا نہیں ہے. تو جو عربی کا قاعدہ ہے تجرید, کہ دو تکرار کے معنی آ جائیں تو ایک کو سکپ کر دیا جاتا ہے. تو رات میں لے جانا اب ترجمہ نہیں ہوگا, اب ترجمہ ہوگا لے جانا, کیونکہ آگے رات خود ہی آ رہی ہے, لفظ رات کا آ رہا ہے. یہ تجرید ہو گیا. یہاں تجرید بھی ہے, یہاں تاکید بھی ہے, یہاں صراحت بھی ہے. پھر کہا لیلن, نکرہ آیا ہے, ایک رات میں لے گیا. بھائی کون سی رات ہے, کوئی بتا سکتا ہے کون سی رات ہے؟ کوئی نہیں بتا سکتا کون سی رات ہے. چلیں یہ بھی سن لیں, ستائیس رات عوام, ستائیس رجب عوامی سطح پہ مشہور ہے, علمی سطح پہ اس کی کوئی حیثیت نہیں. علمی اور کتابی سطح پر ستائیسویں رجب کی کوئی حیثیت نہیں, یہ عوامی سطح پر مشہور ہے. اللہ نے رات کا ہے, وہ کون سی رات, یہ کامن ناؤن ہے, یہ کامن ناؤن ہے لیلن, نکرہ ہے. سمجھ آئی بات کی؟ یہ پراپر ناؤن نہیں ہے, یہ کامن ناؤن ہے, نکرہ ہے, ایک غیر معین رات تھی بس. یہی وجہ ہے اس رات میں اختلاف ہے کون سی رات ہے, یہاں تک کہ اس کو رمضان کی رات بھی کہا گیا ہے. سال میں بھی اختلاف, مہینے میں بھی اختلاف. باسو نے کہا ربیع الاول کا مہینہ تھا, سال میں اختلاف, مہینے میں اختلاف, دن میں اختلاف, واقعے میں اتفاق. تو یہ چیز کیا بتاتی ہے؟ یہ چیز بتاتی ہے مقصد اہم ہوا کرتا ہے, اور یہ قرآن کریم کا اپنا ایک انداز اسلوب ہے, وہ مقاصد کو آبجیکٹیوز کو فوکس کر کے چلتا ہے. اگر یہ رات شب عبادت ہوتی کہ اس کے شب عبادت کا مطلب اس رات میں عبادت کا زیادہ ثواب ملتا تو احادیث سے پتہ چلتا, صحابہ کی زندگیوں سے پتہ چلتا. عام راتوں کی طرح ایک رات ہے, عام راتوں کی طرح ایک رات کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو عام راتوں کی طرح جو ثواب ملتا ہے وہی اس رات میں ثواب ملے گا اگر ستائیس رجب بھی ہے تو. کوئی زائد ثواب؟ زائد ثواب تو بھائی شب قدر کے لیے, اور اگر شب برات ثابت ہے تو پھر اس کے لیے, کیونکہ شب برات میں اختلاف ہے ثابت ہے یا نہیں, شب قدر کے بارے میں یقینی ہے. تو لیلن نکرہ ہے, کامن نون ہے, کا ایک رات میں لے گیا. پھر یہ جو نکرہ آیا ہے یہ اس کے اندر قلت کی طرف اشارہ ہے, تنویر تنکیر کی ہے, اس کے اندر تقلیل ہے, قلت کی طرف. پوری رات نہیں, رات کی چند گھڑیوں میں, رات کی چند گھڑیوں میں. لیلن, لا الہ الا اللہ, یہ ہے مطلب.
پاک ہے وہ ذات جو اپنے بندے کو لے گیا رات کی چند گھڑیوں میں، لیلم من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى، کہاں لے گیا؟ مسجد حرام سے مسجد اقصی لے گیا. لا الہ الا اللہ. یہ ہے اسراء معراج کی ابتدا، کہ مسجد حرام سے آپ کو مسجد اقصی لے. آپ حتیم کعبہ میں بیٹھے ہوئے تھے یا لیٹے ہوئے تھے؟ حتیم کعبہ، حتیم کا پتہ ہے نا آپ کو، جو اصل بیت اللہ کا حصہ ہے. ہم جیسے کمزوروں کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس کو باہر کر دیا. میں تو یہی کہتا ہوں، ہر بندہ تو اندر نہیں جا سکتا. میں تو اللہ یہی حکمت سمجھتا ہوں، ہم جیسوں کے لیے اللہ نے باہر رکھ دیا. ہم بھی وہاں چلے جائیں تو کہہ سکتے ہیں بیت اللہ کے اندر چلے گئے الحمدللہ. ویسے الحمدللہ میں اندر جا چکا ہوں، یہ اللہ کے قرآن کی برکت سے. انٹرنیشنل کمپٹیشن ہوا تھا اس میں، یہ عالمی مقابلہ ہوتا ہے تفسیر کا، قیرت کا. اس میں پاکستان سے تفسیر میں میری سلیکشن ہوئی تھی. مسابقہ دولیہ تھا، یہ 1997 کی بات. اس میں ہم شاہی مہمان تھے تو ہمیں لے گئے تھے. میں نے 6 رکعت نفل پڑھی الحمدللہ، اللہ ریاکاری سے بچا. دو دو دو، جو آخری میں نے دو پڑھی وہ میں نے لمبی کر دی، لمبی سے لمبی، لمبی. اللہ خلاص، اللہ خلاص. میں نے کہا اب خلاص ہو ہی نہیں سکتا، بیٹھے رہو. میں پسینے میں، وہ پیڈسٹل فین تھے، انہوں نے وہ بھی نہیں لگایا تھے. بڑے چالاک ہیں وہ لوگ بھی، کیونکہ وہ بھی کہتے ہیں مہمان جلدی جلدی نکلیں. تو وہ پیڈسٹل فین بھی آف تھے، اور میں پسینے میں شرابور تھا، اور میں تشہد میں نے لمبا کر دیا. اور تقریباً میں نے جتنی رکعتیں پڑھی، اور ہر رکعت 6 رکعتیں پڑھی، اور ہر 2 رکعت میں میں نے بیت اللہ میں اپنا رخ تبدیل کیا. کیونکہ آپ تو کسی بھی رخ کی طرف نماز پڑھ سکتے ہیں بیت اللہ کے اندر. تو آخری تشہد پھر میں نے لمبے سے لمبا، لمبے سے لمبا. جب میں تھک ہار گیا، وہ بھی اللہ خلاص کرتے کرتے تھک ہار گیا، تو پھر میں نے بھی سلام پھیر دیا. سلام پھیر کے پھر میں نے ہاتھ اٹھا دی. اسے کہا یار اب تو بس کرو. میں کہا ٹھہرو ابھی. پھر میں نے ہاتھ اٹھا دی جو کر سکتا تھا. پھر میں نے دعا کی، پھر میں باہر آیا. اور باہر آتے ہوئے بڑا خطرہ ہوتا ہے، وہ پورا پروٹوکول دیتے ہیں بندے کو. تو میں اس پہ حیران تھا، باہر آتے ہوئے خطرہ مجھے تب محسوس ہوا. میں نے نیچے دیکھا کہ ایک وہ حبشی کالا کلوٹا ہے، کداور ہے، موٹا تازہ، اور مجھے ایسے دیکھ رہا ہے. مجھے شک پڑ گیا اس نے مجھے چھوڑنا نہیں. میں نیچے اترنے لگے، اس نے بس مجھے ایسی جفی ڈالی. وہ تو پھر جفی میں ڈال کے تو مار دیتے ہیں بندے کو، سب برکت کے طور پر بندے کا ستیاناس کر دیتے ہیں. وہ پھر سیکیورٹی والوں نے مجھے اس سے چھڑایا، اور پھر مجھے سیکیورٹی کے حساب میں مجھے باہر گاڑی تک پہنچایا. میرے سارے ساتھی باہر گاڑی میں انتظار کر رہے تھے. تو خیر ایک ویسے بات آ گئی، میں نے کبھی اتنی تفصیل سے بات بتائی نہیں تھی، لیکن وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ کے تحت بتا رہا ہوں. اور ویسے بھی مجھے پتا کہ یہ جمعہ میرا اتنا لمبا ہو گیا ہے اس میں، کہ مجھے شاید 2-3 نشستیں کرنے پڑیں، اس لیے میں نے یہ بتا دیا، ورنہ میں نے تیزی سے آگے چلنا تھا. تو خیر، سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام. تو حتیم کعبہ، اس پہ بات ہو رہی تھی. نبی علیہ السلام جو وہ ہلالی سا دائرہ ہے، اس میں تشریف فرمات ہے، وہاں سے آپ کو لے جایا گیا. من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى، مسجد اقصی لے جایا گیا. ٹھیک ہے، رات کے اندھیرے میں. اب تھوڑی سی تفصیل کر دیتا ہوں، وقت کم ہے. آپ کو لے جایا گیا، براق آیا، باقی شک کے صدر کے جو واقعات ہیں وہ تفصیلاً میں بعد میں بیان کروں گا. مکان کی چھت پڑتی ہی جبرائیل امین آتے ہیں، یہ گلے کے اس گڑے سے لے کر زیر ناف تک سارا چاک کرتے، اندر سے سب کچھ، انتڑیوں سمیت، دل سمیت، سب کو زمزم کے پانی سے دھوتے ہیں، پھر اس کو بند کر دیتے ہیں. برابر، پھر آپ کو حتیم کعبہ سے اٹھایا جاتا ہے، براق پہ سوار کرایا جاتا ہے. براق خچر سے چھوٹا، گدے سے بڑا، سفید رنگ کا جانور. براق برق سے ہے، یا برق سے ہے یعنی بجلی کی طرح اس کی رفتار، یا وہ اتنا چمکدار اور اتنا سفید تھا کہ اس کو براق کہا گیا، یا اس کی رفتار کی وجہ سے اس کو براق کہا گیا. دونوں چیزیں. بہرحال جہاں اس براق کی ایک نظر پڑتی تھی، وہاں تک براق کا ایک قدم پڑتا تھا. وہ نظر میری اور آپ کی نہیں، وہ براق کی نظر تھی. آپ کو سب سے پہلے مسجد اقصی لے جایا گیا. لا الہ الا اللہ واللہ. اس کی حکمتیں، اس کی وزڈم تو میں انشاءاللہ بعد میں بیان کرتا رہوں گا، لیکن ابھی جو آگے کا سفر ہے وہ تھوڑا سا بیان کر دیتا ہوں. آپ کو مسجد اقصی لے جایا گیا، وہاں جا کے آپ نے براق کو بیت المقدس کے دروازے کے ساتھ باندھ دیا، دروازے کے پاس ہی باندھ دیا. مجھے بتائیں باندھنے کی ضرورت تھی؟
نہیں تھی نا، کیوں باندھا؟ اپنی امت کو تعلیم دے دی. تقدیر الہی اپنی جگہ اٹل ہے، لیکن تدبیر کرنا تمہارا کام ہے، تدبیر کرنا تمہارا کام ہے. تقدیر تو خدائی پلاننگ کا نام ہے، تقدیر پر تو میں نے تین چار جمعے پڑھا دی ہیں. تدبیر بندے کا کام ہے، کوشش بندے کا کام ہے. اپنی انسانی کوشش پوری کر لیں، اس کے بعد نتیجہ اللہ پہ چھوڑ دیں. برا کو بقاعدہ آپ نے باندھ کے بتا دیا کہ اسباب میری امت اختیار کیا کرے. آپ اندر تشریف لے گئے، دو رکعت نماز پڑھی یا تحیت المسجد پڑھی یا انبیاء کو امامت کروائی، دونوں چیزیں موجود ہیں. اس کے بعد آپ کا سفر آسمانوں کا شروع ہوتا ہے. زینہ لایا گیا، معراج اصل میں سیڑھی کو کہتے ہیں، معراج عروج سے، عروج کا مطلب چڑھنا، تو معراج چڑھنے کا آلہ یعنی سیڑھی. زینہ لگایا کیا، اس زینے پہ براق نے سفر کیا ہے، اس زینے پہ براق نے سفر کیا ہے. یہ وہی زینہ ہے کہ جس سے فرشتے یہاں اترتے ہیں دنیا میں، اور یہی وہی زینہ ہے کہ انسان کی روحیں آسمان کی طرف جاتی ہیں. اسی زینے پہ براق نے دوڑ لگائی، پہلے آسمان پہ پہنچ گئے. ٹھیک ہے، سائنس تو آسمان کو نہیں مانتی، سائنس آسمان کو. میرے ایک سکول ٹیچر تھے، تو انہوں نے پڑھاتے پڑھاتے ایک دفعہ کہہ دیا، کہتے یہ آسمان نہیں، خلا ہی خلا ہے. تو الحمدللہ اس گھر کی تربیت تھی، حالانکہ میں علم دین کی طرف ابھی میں نے قدم بھی نہیں رکھا تھا، حافظ قرآن ضرور تھا لیکن جو ایک سمجھ ہوتی وہ تو نہیں تھی، لیکن گھر کا ماحول تھا. تو میں نے باقاعدہ قرآن کی آیت پڑھی، میں نے کہا سر قرآن کریم کے اندر ہے سبع سماوات، سات آسمان ہیں اور اوپر تلے ہیں، طباقا، اوپر تلے ہیں، یہ خلا خلا نہیں، آسمان کا ایک حقیقی وجود ہے. لیکن ان کے پاس اس کا جو کوئی جواب نہیں تھا، خاموش ہو گئے. لا الہ الا اللہ. تو سائنس تو اس کو نہیں مانتی، نہ مانے ہمیں کیا، سائنس نابالغ ہے. سمجھ بات کی. آسمان پہ پہنچ، آسمان پہ پہنچ کے کیا اللہ پہلے ہی سارے دروازے کھول نہیں سکتا؟ نہ، اللہ تعالیٰ نے پورا پروٹوکول بھی رکھا اور پورے آداب رکھے، ورنہ اللہ کے لیے تو کوئی مشکل نہیں تھا. جبرائیل امین نے دستک دی، فاستفتح کا کھولو، اندر سے آواز آئی، کون ہے من ہذا، یہ دستک دینے والے کون ہیں؟ جبرائیل امین کہنے لگے میں، یہ میں نہیں کہا انہوں نے، کہا جبرائیل یا جبریل، دونوں لفظ ہیں نا، جبرائیل یا جبریل، یہ دونوں لفظ ٹھیک ہیں. تو بہرحال جبریل نے اپنا نام بتایا، چاہے جبرائیل بتاؤ یا جبریل بتاؤ. اور ہم جب دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں تو کون، ہم کیا کہتے ہیں؟ میں. بھائی میں کیا ہوتا ہے؟ باقاعدہ یہ میں سے منع کیا گیا ہے شریعت میں، میں مت کہا کرو. جب دستک ہو تو اپنا نام بتایا کرو، خلیق الرحمن ہوں، آپ اپنا نام بتائیں. یہاں بھی جبریل نے اپنا نام بتایا، حضور کی امت کو تعلیم دی کہ دستک دینی ہے تو پھر جواب میں کیا کہنا ہے. اور پھر اندر والے نے کہا آپ کے ساتھ کون ہے؟ کہا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. اندر والے نے پھر سوال کیا، کیا ان کو بلایا گیا تھا؟ آداب تو ذرا دیکھے نا. کہاں انہیں بلایا گیا تھا. پھر اس نے دروازہ کھولا، پھر اس فرشتے نے کہا مرحبا، فنعم المجیء جاء، خوش آمدید، آنے والے کو آنا مبارک ہو. آپ پہلے آسمان میں تشریف لے گئے، پہلے آسمان میں آدم علیہ السلام تشریف فرما تھے. جبرائیل امین نے حضور کا تعارف جد امجد آدم علیہ السلام سے کرواتے ہوئے کہا ہذا ابوک آدم، یا رسول اللہ یہ آپ کے جد امجد والد آدم ہیں. فسلم علی، آپ انہیں سلام کیجئے. آخر باپ ہے نا، بیٹا باپ سے بڑا ہے لیکن وہ کیا ہے؟ باپ ہیں. بیٹے کو کہا گیا کہ باپ کو سلام کرے، چاہے بیٹا باپ سے بڑھ جائے. یہ بیٹوں کو تعلیم نہیں ہے؟ آج والدین بوڑھے ہو جاتے ہیں تو اولاد والدین کو چھوڑ دیتے ہیں، ان کا کھانسنا برداشت نہیں کرتے، ان کے ساتھ بیٹھ نہیں سکتے، ان کے ساتھ بیٹھنے کو اپنے وقت کا ضیاع سمجھتے ہیں.
جن کے والدین اللہ انہیں قدر کی توفیق عطا فرمائے. ہم بہت ناقدر ہیں اپنے والدین کے. اگر ہماری عمر رہی تو ہم نے بھی اس مقام تک پہنچنا ہے. پھر پتہ نہیں اس وقت کی بیویاں کیا ہوں گی, ہماری اپنی بہویں کیا ہوں گی. آج کی بہویں ایسی ہیں اور آج کا مرد ایسا ہے, تو آنے والے دور میں ہماری نسل میں جو ہماری بہویں ہوں گی, پھر ہمارے بچے بڑے ہوں گے, تو پھر کیا بنے گا؟ ذرا سوچیں. یہ بیٹوں کو تعلیم نہیں ہے. امام الانبیاء بعد از خدا بزرگ, تو یہ قصہ مختصر محمد الرسول اللہ کو کہا جا رہا ہے کہ اپنے ابا جان کو سلام کریں. اور آج میں جس لا کالج میں پڑھاتا رہا ہوں, وہاں اسی حوالے سے میں نے ایک دفعہ اولڈ ہوم پہ تنقید کی, کرٹیسائز کیا کہ یہ اولڈ ہوم غلط ہے جو بن رہا ہے. یہ جن جن کے والدین ان کے گھروں کا حوالے کر دیں, ان کی گچی پکڑو حکومت کے, اپنے والدین کی قدر کرو. تم نے ان کو پنجرے میں بند کر دیا. میرے کولیگ نے جو پریکٹسنگ لائر اگر سن رہے ہیں تو میں ان سے معافی چاہتا ہوں. انہوں نے ایک لیکچر میں طلبا نے ان سے پوچھا تو انہوں نے کہا نہیں, یہ ایک ریالٹی ہے, اولڈ ہوم ٹھیک ہے. تو میرا سوال یہ کہ وہ بندہ خود اپنے اوپر تھوڑا سا جبر کر کے سوچ لے کہ اگر اسے 10 سال بعد اولڈ ہوم پہنچایا جائے اور اس کا بیٹا عید پہ بھی نہ آئے تو اس کا کیا بنے گا؟ کوئی زندگی ہوگی؟ آج بیویوں کے لیے ہم والدین کو چھوڑ بیٹھے, والدین کے قریب بھی نہیں جانا چاہتے. قریب جاتے ہیں والدین پہ احسان کرتے ہیں, ان کا کھانسنا برداشت نہیں کرتے, ان کو دقیانوس سمجھتے ہیں. اور معراج کے واقعے میں تعلیم دی جا رہی ہے. امام الانبیاء بعد از خدا بزرگ, تو یہ قصہ مختصر آدم علیہ السلام کے بارے میں کہا آپ کے والد ہیں سلام کریں. یہ ہذا ابو کا دلیل ہے کہ آپ کو سلام کا حکم کیوں دیا گیا ہے. یہ ایک الگ بات ہے, گزرنے والا بھی بیٹھنے والے کو سلام کرتا ہے, یہ ایک الگ ریزن ہے. لیکن سب سے بڑی ریزن یہاں جو ہے وہ یہ ہے کہ آدم علیہ السلام محمد الرسول اللہ کے والد ہیں. کہا تھا ابوک فسلم علیہ, آپ کے ابا جان ہیں, آپ سلام کریں. اللہ کے نبی فرماتے ہیں فسلم تو علیہ, میں نے اپنے ابا جان کو سلام کیا. فرد السلام, انہوں نے میرے سلام کا جواب دیا. اور پھر فرمایا ثم قال مرحبا بالابن الصالح والنبی الصالح, میرے صالح بیٹے کا آنا مبارک ہو, صالح نبی کا آنا مبارک ہو, میرے صالح بیٹے کا آنا مبارک ہو. مرحبا بالابن الصالح والنبی الصالح. اور آپ حیران ہوں گے, اب باقی میں ساری تشریح یہاں نہیں کروں گا, جس آسمان پر بھی گئے ہیں ہر نبی نے آپ کا استقبال کرتے ہوئے صالح کا لفظ ضرور استعمال کیا. اصل لفظ صالحیت ہے, صالح ہونا ہے, نیک بختی ہے, نیک بختی. یہ دنیا تو آنے جانی ہے, آج کر فر ہے کل نہیں ہے. آج اردلی میں لوگ پھرتے ہیں کل نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے. یہ دنیا آنی جانی ہے, بس اصل چیز صالحیت ہے, نیک بختی ہے. وَأَمَّا الَّذِينَ سُعِدُوا فَفِي الْجَنَّةِ, نیک بخت لوگ جنت میں ہوں گے, اللہ کی رضا میں ہوں گے. یہ اصل چیز ہے. بھلے سوکھی روٹی کھاتے ہوں, تین نہیں ایک وقت کا کھانا ملتا ہو, دو روٹی نہیں ایک ملتی ہو, ایک روٹی نہیں آدھی روٹی پہ گزارا کرتے ہوں, دو لقموں پہ گزارا کرتے ہوں, دال نہیں نمک پہ گزارا کرتے ہوں, لیکن وہ بندہ نیک بخت ہے تو اللہ کے ہاں وہ عباد الرحمان میں شامل. آگے چلتے ہیں. پھر دوسرے آسمان پہ آپ کی ملاقات ہوتی ہے یحییٰ اور عیسیٰ علیہ السلام سے. وہاں بھی یہ سارے سوال جواب بھی دستک ہوتی ہے, پوچھا جاتا کون ہے, ساری تفصیل کرنے کے بعد پھر آپ کا استقبال ہوتا ہے, پھر ساری باتیں. پھر یوسف علیہ السلام, یحییٰ علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام سے دوسرے آسمان پہ ملاقات, پھر آگے تیسرے آسمان پہ یوسف علیہ السلام سے ملاقات, پھر چوتھے آسمان, تیسرے پہ میں نے کس کا نام لیا, یوسف علیہ السلام سے ملاقات, چوتھے پہ ادریس علیہ السلام سے ملاقات, پانچویں پہ ہارون علیہ السلام سے ملاقات, چھٹے پہ موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات, ابراہیم علیہ السلام سے ساتویں آسمان میں بھی ملاقات, چھٹے آسمان میں بھی ملاقات.
اور امت کا متفقہ فیصلہ ہے کہ محمد رسول اللہ کے بعد سب سے بڑے نبی جو ہیں وہ ابراہیم علیہ السلام ہیں مرتبے کے حوالے سے. ساتویں آسمان پہ ابراہیم علیہ السلام سے آپ کی ملاقات ہوتی ہے, وہ سارے سوال جواب یہ سب کچھ. پھر آپ سدرۃ المنتہا پہ تشریف لے جاتے ہیں, آپ کو وہاں لے جایا جاتا ہے سدرہ بیری کا درخت. سدرۃ المنتہا پہ انشاءاللہ میں جب معراج پہ میری ایک دو نشستیں ہوں گی تو پھر میں جہاں معراج کے مشاہدات کی بات آئے گی پھر وہاں میں سدرۃ المنتہا کی ساری ڈیٹیل بیان کروں گا, اس وقت موقع نہیں ہے. ٹھیک ہے, سدرۃ المنتہا. پھر آپ کو بیت المعمور لے جایا گیا. بیت المعمور فرشتوں کا کعبہ ہے, ساتویں آسمان پر ہے اور بالکل اس کعبے کس کی سیدھ میں ہے, اور اتنا سیدھ میں ہے کہ محدثین اس کی شرح کرتے ہوئے کہتے ہیں اس قدر سیدھ میں ہے کہ اگر بیت المعمور کو توڑ کے پھینک دیا جائے تو سیدھے بیت اللہ پہ آگے گرے, توڑ ڈالا جائے اوپر سے یا اس کو اوپر سے پھینک دیا جائے تو اتنا سیدھ میں ہے کہ بیت اللہ پہ آگے گرے. اس سیدھ میں یہ فرشتوں کا قبلہ ہے, کعبہ ہے, فرشتوں کا کعبہ ہے, اور روزانہ اس کے اندر 70,000 فرشتے داخل ہوتے ہیں اور تا قیامت ان فرشتوں کی باری نہیں آتی. 50 نمازوں کا تحفہ لیتے ہیں, پھر چھٹے آسمان پر آتے ہیں, پھر موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوتی ہے. وہ کہتے ہیں مجھے اپنی قوم کا تجربہ ہے, آپ واپس چلے جائیں, اللہ سے کم کروا لیں. اب لوگ کہتے ہیں 50 نمازیں کیسے پڑھتے ہیں, جس ہستی نے 50 نمازیں پڑھوانی تھی اس نے مینج بھی کر دینا تھا, بات ہی ختم ہو گئی بھائی. اے انسان, چھوٹا سا انسان, وہ اپنی مینجمنٹ کا اتنا خیال رکھتا ہے, وہ اپنی ایڈمنسٹریشن کا اتنا خیال رکھتا ہے, تو اللہ تعالیٰ نے کچھ مینج نہیں کرنا تھا. جس اللہ نے 50 نمازیں ادا کروانی تھی اللہ نے اس کو مینج بھی کرنا تھا. تو بہرحال 50 سے کم ہوتی چلی گئیں, ہوتی چلی گئیں, 5 پہ پہنچ گئیں. 5 پہ بھی موسیٰ علیہ السلام نے کہا آپ کی امت کا پڑھنا مشکل ہے. کتنے مہربان تھے موسیٰ علیہ السلام. اللہ کے نبی نے فرمایا اب مجھے شرم آتی ہے. اللہ تعالیٰ نے بھی فیصلہ کر دیا, میرے ہاں کی بات بدلا نہیں کرتی, نمازیں 5 ثواب 50 ہی کا دوں گا, ایک فرض نماز 10 فرض نماز کے برابر. یہی ہے من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله, وہ مسجد اقصى جس کے گرد و پیش میں ہم نے برکتیں رکھی ہیں, ملک شام. یہ شام آج کا شام نہیں ہے, اس شام میں یہ فلسطین بھی داخل ہے. یہ آج کا شام نہ سمجھے, یہ جو شام کی بات ہو رہی ہے اس شام میں فلسطین اس کا حصہ تھا, اور یہاں شام سے مراد بارکنا یہ بیت المقدس ہے. اس کے گرد و پیش میں برکتیں, سرسبز و شادابی, پھر انبیاء اسی خاک سے اٹھے, اسی خاک میں مدفون ہوئے, سب سے کثرت سے انبیاء فلسطین ملک شام میں. یہ اس کی سب سے بڑی برکتیں ہیں, انبیاء کا مسکن, انبیاء کا مدفن. پھر دنیاوی برکتیں, لا الہ الا اللہ لنریہ من آیاتنا. کیوں بھائی؟ اللہ کہتے ہیں ہم نے یہ سیر اس لیے کروائی, ہم اپنے حکیمانہ انتظامات, اپنی قدرت کے نشان دکھانا چاہتے تھے. انہ ہو السمیع البصیر, باقی باتیں بعد میں انشاءاللہ. اس پر دو نشستیں کم سے کم اور ہوں گی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.